سلیم صافی صاحب کی ایک ویڈیو کلپ میں نے دیکھی تھی, انہوں نے کہا جی آپ کو پتا ہے سائفر کس کلر کا ہوتا ہے؟ ویسے مجھے بھی نہیں پتا سائفر کس کلر کا ہوتا ہے, انہیں کیسے پتا کہ سائفر پیلے کلر کا ہوتا ہے؟ لیکن اگر جو بھی تھا انہوں نے بات رنگ کی نہیں کی تھی, انہوں نے کہا تھا کہ جو ہے نا سائفر نہیں ہے, سائفر ہے ہی نہیں, کوئی مداخلت سازش نہیں ہوتی. تو اگر پٹھان ہے تو مرد بنے اور وہ صحافت چھوڑ دے, پھر ہم بتائیں گے. آپ کو کیا لگتا ہے پاکستان کی عوام گھاس کھاتی ہے؟ پاکستان کی عوام میں اتنا شعور آ چکا ہے کہ آپ اب جو مرضی بول لیں, انہوں نے بات نہیں ماننی. پاکستان کی عوام اور عمران خان اس ملک کی ریاست ہے اور وہی اس ملک کی طاقت ہے, اور ان کے بغیر پاکستان آگے نہیں جا سکتا. عوام نے اپنا فیصلہ استور کے الیکشن میں دیکھ لیا ہے, اور 36 آج گزرنے کے باوجود آر او جو ہے نا جو آفیشیل ریزلٹ نہیں اناؤنس کر رہا, وہ کیوں نہیں کر رہا؟ وہ اس لیے نہیں کر رہا کہ پاکستان تحریک انصاف اس ظلم و جبر کے باوجود الیکشن جیت گئی ہے, اور عوام جو ہے نا یہ آپ شاید وہ اس ٹائم خاموش ضرور ہے, آپ طاقتور ہوں گے, لیکن عوام جب الیکشن کے دن اپنا مہر لگائے گی نا, ٹاپا لگائے گی, تو آپ کو پتا چلے گا کہ اس ملک میں طاقتور کون ہے. عمران خان کا اب تک باہر نہ آنا, یہ آپ کی جو قانونی ٹیم ہے پی ٹی آئی کی, ان کی کمزوری ہے یا ہمارے عدل کا نظام ہے؟ یہ عدل کے نظام کی جو ہے, میں بار بار کہہ رہی ہوں کہ عدل کے نظام کو سبوٹ ایکٹ جو کیا گیا ہے وہ آج کل پرسوں خان صاحب نے تو ایک دن باہر آنا ہے نا, تو جو ان کو لگتا ہے کہ خان صاحب کو اندر رکھیں گے تو عوام اور عمران خان کے درمیان کنیکشن ٹوٹ جائے گا, وہ کنیکشن ہر دوسرے دن کے ساتھ وہ مضبوط سے مضبوط ترین ہوتا جا رہا ہے, اور خان صاحب نے جو کرنا تھا وہ انہوں نے اپنی ڈیوٹی نبھا لی ہے, پاکستان کے عوام میں شعور بیدار کر دیا ہے, انہوں نے اپنے 30 ایئرز آف سٹرگل جو ہے نا ایک ایسے پوائنٹ پہ لے آئے کہ اب یہ مزید لڑائی پاکستان کی عوام لڑے گی. لیکن صاحب کا اپنے اس بیانیے پہ قائم رہ سکے گی؟ بالکل قائم رہے گی, کیونکہ اس ٹائم تحریک انصاف کا بیانیہ ہے تو نہیں, یہ عمران خان کا جو بیانیہ ہے پاکستان کی عوام کا بیانیہ ہے, عوام جو کہتی ہے ہم تو اسی فلو میں چل رہے ہیں. لیکن ہم بڑی بڑی جماعتوں کو اپنا بیانیہ بدلتے دیکھ چکے ہیں. آپ اچھا پاکستان میں اس ٹائم کوئی بھی بڑی جماعت نہیں, پاکستان کی ایک ہی بڑی جماعت ہے وہ پاکستان تحریک انصاف ہے, جس نے پاکستان کے کونے کونے کو جوڑا ہوا ہے, اور جو جس کا لیڈر اس ملک کی وہ کہتے ہیں نا ریاست ہے.